अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 13 मार्च 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात आप हजरात से मैं रोज़ाना की बुनियाद पर शेयर करता हूँ, जिसमें बहुत सारे गैर मुल्की अफराद के लिए अहम तरीन मालूमात होती हैं, जिसकी वजह से वो गैर मुल्की जो कि लाइल्मी की वजह से काफ़ी मुश्किलात में फंस जाते हैं, उनके लिए मेरी ये तमाम न्यूज़ बहुत अहमियत रखती हैं। लिहाजा आप तमाम हजरात मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा। ताज़ा तरीन खबर जैसी मैं कोई शेयर करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। रियाद से खबर आई है कि सऊदी काबीना का इजलास मंगल को खादमेन हरमैन शरीफैन शाह सलमान बिन अब्दुल अजीज़ की ज़ेर सदारत रियाद के कसर यमामा में मुनक्कद हुआ है, जिसमें सऊदी काबीना ने पाक हिंद अमन मिशन की रिपोर्ट पेश की गई है। इस सिलसिले में काबीना ने पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कशीदगी कम कराने से मुतालिक सऊदी क़यादत के मिशन के नताइज पर मुश्तमिल रिपोर्ट वज़ीर ममलिकत बराए अमूर ख़ारजा आदिल अल जुबैर ने सुनी। इस सिलसिले में जो सऊदी हुकूमत है वो पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो कशीदा सूरत हाल है उसे कम करने के लिए बहुत कोशिशां हैं, जिसकी वजह से सऊदी हुकूमत खराज तहसीन की हकदार है, क्योंकि दोनों ममालिक के दरमियान जो हालात कशीदा हैं इससे आवाम की मुश्किलात में इजाफा ही हो रहा है। बल्कि दोनों हुकूमतों को चाहिए कि वो आवाम की फलाह बहबूद की तरक्की के लिए अपने वो वसाइल जो कि कशीदगी के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं उसे आवाम की फलाह के लिए इस्तेमाल करे, ताकि आवाम जो कि गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजार रहे हैं वो बाइज़्ज़त ज़िंदगी गुजार सकें। रियाद से खबर आई है कि महकमे ट्रैफिक ने एलामिया जारी किया है कि 1438 और 1439 इस्लामी साल के लिहाज से सऊदी अरब में ट्रैफिक हादसात में बहुत ज़्यादा कमी रिकॉर्ड की गई है, जो कि तकरीबन 23.43% बनती है। 1438 के साल के दौरान तकरीबन 4,60,000 से ज़्यादा हादसात हुए थे, जबकि 1439 में ये 35,600 के करीब चले गए थे। इस तरह जो है वो तकरीबन 10,000 से ज़ायद हादसात में कमी हुई है। इस सिलसिले में महकमे ट्रैफिक ने तवज्जो दिलाई है कि एक तरफ मुसलसल आगाही मुहिम यानी अवेयरनेस लोगों में शामिल की जा रही है कि वो ड्राइविंग के दौरान एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें, दूसरी जानब जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों के इंदराज की बदौलत भी नताइज हासिल हुए हैं। इस सिलसिले में जो बहुत सारे लोगों की ज़िंदगी से वो अपने हाथ धो बैठते थे उसमें भी काफ़ी कमी हुई है। इस सिलसिले में उन्होंने मज़ीद बताया कि वो तमाम अफराद जो कि ड्राइविंग के दौरान ख़ास तौर पर मोबाइल का इस्तेमाल ज़्यादा करते हैं वो हादसात का बहुत बड़ा ज़रिया बनते हैं, और सीट बेल्ट ना लगाने की सूरत में अक्सर हादसात के वजह से काफ़ी ज़्यादा अफराद ज़ख्मी और अपनी जान से हाथ धो बैठते हैं। लिहाजा आप तमाम हजरात जो कि ड्राइविंग करते हैं वो ममलिकत में वो ट्रैफिक कवानीन की पाबंदी करें, क्योंकि इस सिलसिले में वजारत ट्रैफिक ने महकमा ट्रैफिक ने वाज़ह तौर पर अहकाम जारी कर दिए हैं और आए दिन नई जदीद टेक्नोलॉजी की मदद से खिलाफ वर्जियाँ रिकॉर्ड की जा रही हैं। सऊदी महकमे कस्टम ने तमाम गैर मुल्की अफराद और सऊदी शहरियों को बताया है कि अगर वो किसी भी दूसरे मुल्क से अपने ज़ाती इस्तेमाल के लिए शहद लाना चाहते हैं तो उन्हें लाजमी तौर पर तजारती कवानीन की पाबंदी का सामना करना पड़ेगा। इस सिलसिले में वो 5 किलो से ज़ायद शहद नहीं ला सकते हैं। अगर वो इससे ज़ायद शहद लेके आते हैं यानी हनी लेकर आते हैं तो वो तजारती सरगर्मियों में शुमार होगा और उसके लिए उसका सज्जल तजारी यानी कि जो भी बिज़नेस का लाइसेंस है वो होना उसके पास लाजमी है, वरना उसका ये शहद ज़ब्त कर लिया जाएगा। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि अपने पाकिस्तान, इंडिया, बांग्लादेश या दीगर ममालिक में रहते हैं वो शहद लेकर अक्सर लोग आते हैं, तो उन्हें लाजमी तौर पर ये बात आप समझ लेना चाहिए कि 5 किलो से ज़ायद शहद लेकर आना गैर कानूनी समझा जाएगा, जिस पर कार्रवाई करते हुए सऊदी कस्टम इस शहद को ज़ब्त कर लेगा। सऊदी फूड एंड ड्रग अथॉरिटी ने दवाओं से मुतल्लिक वो अफराद जो कि गुमराहकुन प्रोपेगेंडा करते हैं उन्हें कहा है कि वो इस तरह की हरकत ना करें। सऊदी FDA ने अपने ट्विटर अकाउंट पर बताया है कि फोरियो मल्टीमेका नामी दवा ममलिकत में इसका इंदराज नहीं हुआ है।
یہ دوا امریکہ کی بنی ہوئی ہے۔ اس سلسلے میں انہوں نے بتایا کہ جب تک اس دوا کو سعودی عرب میں باقاعدہ رجسٹر نہیں کیا جائے گا، اسے استعمال کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی، کیونکہ ہو سکتا ہے یہ دوا صحت کے لیے بہتر نہ ہو اور اس میں مضر صحت اجزاء شامل ہوں۔ لہٰذا اس دوا کو قطعاً استعمال نہ کیا جائے، کیونکہ مملکت میں یہ رجسٹرڈ نہیں ہے، لہٰذا اسے سعودی حکومت استعمال کی اجازت نہیں دے گی۔ کنفدا کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ ایک پرائمری اسکول کی بچی بس کے اندر جاں بحق ہو گئی، جس کی تفصیلات کچھ یہ ہیں کہ بچی گھر سے اسکول کے لیے گئی تھی اور بس کے اندر وہ سو گئی، اور بس کے ڈرائیور اور دیگر ٹیچرز اور باقی جو اسٹوڈنٹس تھے ان کو اس کے سونے کی کوئی خبر نہیں تھی، اور وہ اسے اکیلا چھوڑ کر بس ڈرائیور نے تمام جو ونڈوز تھیں اس کو بند کر کے وہ چلا گیا۔ اس طرح سے دم گھٹنے کی وجہ سے یہ بچی جاں بحق ہو گئی۔ جب اسکول کی انتظامیہ نے اس کے پیرنٹس سے ان کو بتایا کہ ان کی بچی اسکول نہیں آئی ہے، جس پر پیرنٹس نے کہا کہ بچی تو اسکول گئی تھی۔ اس کے بعد جب اسے تلاش کیا گیا تو بس کے اندر وہ مردہ حالت میں پائی گئی۔ اس واقعے کے رونما ہوتے ہی وزارت تعلیم نے اسکول کے خلاف ایکشن لیا ہے اور تمام اسکول کی انتظامیہ سے باز پرس شروع کر دی ہے۔ اس سلسلے میں اسکول کے منتظمین نے بھی توجہ دلائی ہے کہ والدین کو بھی ذمہ داری ہے کہ وہ بچوں میں آگہی پیدا کریں اور انہیں بس یا گاڑی میں سوار کرتے وقت ضروری ہدایات کی تاکید کا سلسلہ جاری رکھیں۔ جدہ کے علاقے سے خبر آئی ہے کہ سیکیورٹی فورسز کے اہلکاروں نے ایک یمنی شہری کو گرفتار کیا ہے۔ اس کے قبضے سے 20 بوتلیں شراب کی برآمد ہوئی ہیں۔ 1.5 لیٹر والی 20 بوتلیں یمنی کے پاس پائی گئیں۔ گرفتاری حادثاتی شکل میں رونما ہوئی ہے۔ جب گشتی دستے یمنی پر شک کی وجہ سے اس کی گاڑی کو رکوایا اور تلاشی لی، جس پر 1.5 لیٹر والی شراب کی 20 بوتلیں پکڑی گئی ہیں۔ یمنی شہری کو گرفتار کر کے جدہ پولیس کی تحویل میں دے دیا گیا ہے اور اس کا کیس پبلک پروسیکیوشن کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ سلطنت عمان کی المجلس الجن نامی غار تاریکی میں ڈوبا ہوا ہے۔ یہ مسقط سے 3 گھنٹے کی مسافت پر مشہور پہاڑی سلسلے السلمہ میں واقع ہے۔ مقامی شہریوں کا کہنا ہے کہ اس غار سے رات کے وقت بہت عجیب و غریب آوازیں آتی ہیں۔ عوام میں اس حوالے سے افسانوی قصے بہت زیادہ مشہور ہیں۔ مقامی لوگ اس میں اترنے کی جرت نہیں کرتے ہیں۔ کچھ لوگوں نے اس کے اندر جانے کی کوشش کی مگر ان کو ڈر لگنے کی وجہ سے وہ واپس آ گئے۔ اس سلسلے میں سائنسی تحقیقات یہ کہتی ہیں کہ یہ آوازیں ہوا کی جو رفتار ہے اس کے اندر سے مختلف سوراخوں سے داخل ہوتی ہے، اس کی وجہ سے آتی ہیں، مگر کچھ لوگ اسے کچھ دوسرے افسانوی قصوں کے لحاظ سے بیان کرتے ہیں۔ اب اس سلسلے میں مزید تحقیقات کی جا رہی ہیں کہ یہ آوازیں اصل میں کس وجہ سے آتی ہیں۔ کویت سے خبر آئی ہے کہ بیرون ملک سفر پر جانے والے غیر ملکی اپنا اقامہ کارڈ اپنے ساتھ لے جانے کے پابند ہیں۔ کویت میں مقیم غیر ملکیوں کے پاسپورٹ پر آج سے اقامہ تجدید کرنے کا اسٹیکر نہیں لگے گا۔ کویتی محکمہ اقامہ نے تمام متعلقہ اداروں کو ہدایت جاری کر دی ہے کہ کویت میں مقیم غیر ملکیوں کے پاسپورٹ پر اقامے کا اسٹیکر چسپاں نہیں ہوگا۔ یہ اطلاع تمام ممالک کے ایئرپورٹ حکام کو بھی پہنچا دی گئی ہے۔ غیر ملکی ملک سے باہر جاتے وقت اپنا اقامہ، جسے بطاقہ مدینہ بھی کہا جاتا ہے، ساتھ لے جانے کے آج سے پابند ہوں گے۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں کہ یہی اقامہ ان کے لیے پاسپورٹ کی جگہ ہوگا۔ کویت سے جانے یا آنے کے لیے اقامہ کارڈ کی موجودگی ضروری ہے۔ اقامہ تجدید کرنے والے غیر ملکی اس بات کا یقین کر لیں کہ ان کے قوائف کا اندراج بطاقہ مدینہ، جو کہ کویت کا رہائشی کارڈ ہے، یہ اس میں کیا گیا ہے۔ رہے وہ غیر ملکی جنہوں نے آج اتوار سے پہلے اقامہ تجدید کرا لیا ہے، جن کے پاسپورٹ پر اسٹیکر چسپاں ہے، ان کے لیے ضروری ہے کہ بطاقہ مدینہ نکلوانے تک پاسپورٹ کے ذریعے ہی سفر کریں۔ پاسپورٹ کے بغیر صرف وہی لوگ سفر کر سکتے ہیں جن کے پاسپورٹ پر اقامے کا اسٹیکر نہیں لگا ہوگا۔ ابو ظہبی سے خبر آئی ہے کہ اماراتی شہریوں اور وہاں مقیم غیر ملکیوں کو اس بات کا پابند کر دیا گیا ہے کہ وہ ملازمت سے قبل
اور ملازمت کے دوران حاصل ہونے والی تعلیمی اسناد یعنی کہ ڈگریز کی لازمی طور پر تصدیق کروائیں یعنی ویریفائی کروائیں۔ وزارت تعلیم و تربیت اور وزارت ہیومن ریسورسز نے مشترکہ طور پر منظوری اس بات کی دے دی ہے کہ تمام پرائیویٹ سیکٹر کے اندر کام کرنے والے جو شہری ہیں اور مقیم غیر ملکیوں کو لازمی طور پر اپنی ڈگریز اور سرٹیفکیٹس کی تصدیق کروانا ہوگی۔ یہ اقدام جعلی اسناد کو پکڑ دھکڑ کے لیے شروع کیا گیا ہے۔ فیصلے پر عمل درآمد شروع کر دیا گیا ہے۔ دوستو، یہ تھیں آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ امید کرتا ہوں میری اس ویڈیو کو لائک کرنے کے ساتھ اپنے دوسرے دوستوں سے بھی شیئر کریں گے۔ میرے چینل صراط مستقیم کو سبسکرائب کر لیں، بیل بٹن لازمی پریس کر لیے گا تاکہ جیسی میں کوئی ویڈیو اپلوڈ کروں گا فوری طور پر آپ حضرات کو مل سکے گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوش رکھیں۔ السلام علیکم۔